الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون تمام تعریفیں اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہیں اور بے شمار درود و سلام نازل ہوں اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ پر اور آپ کے اہل و اصحاب پر اور آپ کے متبعین پر. رمضان المبارک کا آج آخری جمعہ ہے. یہ عظیم مہینہ اب تھوڑے ہی وقت کا مہمان ہے اور ہمارے درمیان سے رخصت ہونے والا ہے. اس مہینے کی عظیم سعادتیں برکتیں رونقیں اللہ تعالیٰ کا بے پناہ فضل و کرم جو عام دنوں میں نہیں ہوتا ہے ان ایام میں ہوتا ہے وہ ہم سے رخصت ہونے والا ہے. جب جو زندہ رہے گا آئندہ سال اس ماہ مبارک کی رحمتوں کو برکتوں کو حاصل کرے گا. ہم نے اس مہینے میں کیا کھویا کیا پایا اس کا ہمیں جائزہ لینا چاہیے. جو کچھ ہم نے حاصل کیا, نمازوں کی پابندی, تلاوت قرآن کریم, برائیوں سے بچ کر رہنا, نیکیوں کے قریب جانا, ان کو اختیار کرنا, اللہ تعالیٰ کے کمزور اور غریب بندوں کی مدد کرنا, یہ وہ ایسے افعال خیر ہیں, بھلائی کے کام ہیں کہ جن کی حفاظت کی ضرورت ہے. اگر ہم نے ان تمام امور کی حفاظت کر لی تو یہ بڑی کامیابی کی بات ہے. حفاظت سے مراد یہ ہے کہ رمضان کے رخصت ہونے کے بعد ان تمام نیک کاموں کو ہم جاری رکھیں اور یہ ہماری زندگی سے دور نہ ہو. یہی ان اعمال خیر کی حفاظت کا مطلب ہے. تو ہمیں اپنے تمام نیک کاموں کی حفاظت کرنی ہے. اس کے علاوہ میرے بھائیوں, ہمارا معاشرہ, ہمارا سماج اور خاص طور پر ہمارے نوجوان جس بے رحمی کا شکار ہیں ان حالات پر کنٹرول کرنے کی ضرورت ہے. ہر گھر کا بڑا شخص اپنے ماتحتوں کے لیے جواب دہ ہے, ذمہ دار ہے. اس کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ اپنے بچوں کو نصیحت کرے اور نوجوان جس کی بڑی تعداد آج مختلف طرح کی گمراہیوں کا شکار ہے اس کو راہ راست پر لانے کی کوشش کرے. آج مسلمانوں کی طرز زندگی سے اسلام اور مسلمان بدنام ہوتے ہیں.
جس کی طرف ہماری توجہ نہیں ہے. اس ماہ مبارک میں بھی ہمارے نوجوانوں کی بڑی تعداد سڑکوں پر گھومتی رہی، چوراہوں پر بیٹھی رہی، رات رات بھر کرکٹ کھیل کر گزاری اور اسی طرح بے رحمی کی زندگی گزارتے رہے. یہ نہایت افسوسناک صورتحال ہے. ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ ہم کب سدھریں گے، کب نصیحت حاصل کریں گے، کب ہم اسلامی تعلیمات کے مطابق زندگی گزاریں گے اور کب ہم ایک اچھے مسلمان بن کر اس دنیا میں زندگی گزاریں گے. ان سب چیزوں کو سوچنے اور سمجھنے کی ضرورت ہے اور بہت زیادہ سنجیدگی سے لینے کی ضرورت ہے. رمضان کا مہینہ آیا اور گزر گیا، عید بھی ہو جائے گی، وقت اسی طریقے سے چل رہا اور جو وقت ہمارے ہاتھ سے نکل گیا اس کی واپسی ناممکن ہے. وقت کسی کا انتظار نہیں کرتا ہے، یہ اپنے حساب سے جو اللہ نے اس کا حساب بنا دیا ہے اس کے مطابق چل رہا. ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم وقت کی قدر کریں، اس کی اہمیت اور قیمت کو سمجھیں اور اس کا صحیح استعمال کریں. رمضان کے مہینے سے ہم نے جو کچھ سیکھا ہے اس کو اپنی زندگی میں باقی رکھیں. اللہ تعالیٰ کی اطاعت اور اس کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت، یہ ہمارا سب سے قیمتی سرمایہ ہے. ہمیں اس سرمایہ کی حفاظت کرنی ہے اور انہی اصولوں کی روشنی میں زندگی گزارنی ہے. جن حالات سے ہم دوچار ہیں، پوری ملت اسلامیہ، وہ آپ حضرات سے مخفی نہیں ہے، چھپا ہوا نہیں ہے. سارے حالات سے لوگ واقف ہیں، سب کچھ جانتے ہیں. ضرورت ہے اپنے اندر احساس پیدا کرنے کی، اپنی ذمہ داریوں کا احساس پیدا کرنے کی. تو میرے بھائیوں، جہاں آپ عید کی تیاری میں مصروف ہیں، کپڑے سلوا رہے ہیں، جوتوں کی خریداری ہو رہی ہے، خواتین اور بچوں کے لیے تیاری کر رہے ہیں، ہر آدمی اپنی استطاعت کے مطابق کر رہا، اسی طرح ہم اس کام کے لیے بھی تیاری کریں کہ ہمیں ایک اچھا مسلمان بن کر زندگی گزارنی ہے، ہمیں ایک آئیڈیل مسلمان بن کر زندگی گزارنی ہے، ہمیں اپنی ذات کو اسلام کے بدنام کرنے کا سبب نہیں بنانا ہے، اس کی بھی تیاری کریں اور سوچیں، اپنے اوپر رحم کریں. آپ یقین کر لیجئے، جو لوگ دین کی تعلیمات کے خلاف زندگی گزار رہے ہیں وہ خود اپنی ذات پر ظلم کر رہے ہیں، وہ ظالم ہیں اور سب سے زیادہ ظلم اپنی ذات پر کرتے ہیں. اس لیے ہم اپنی ذات پر، اپنے آپ سے ظلم کرنے سے پرہیز کریں اور اپنے اوپر رحم کریں، اپنی آخرت کو بہتر بنائیں، اپنی دنیا کو بہتر بنائیں. ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرۃ حسنا وقنا عذاب النار. اس دعا میں جو تعلیم دی گئی ہے، جو کچھ سکھایا گیا ہے، اس کو اپنے سامنے رکھیں کہ اللہ سے دنیا کی بہتری کی بھی دعا کریں اور آخرت کی بہتری کی بھی دعا کریں. دنیا بہتر ہو اور آخرت بہتر ہو، اور آخرت کو دنیا پر ترجیح دیں. والآخرت خیر وابقا،
آخرت باقی رہنے والی چیز ہے اور خیر اور بھلائی اس میں ہے. اس لیے میرے بھائیوں رمضان کی اس رخصتی کے موقع پر ہم سب اپنا جائزہ لیں, اپنے آپ کو ٹٹولیں, کیا کھویا ہے, کیا پایا ہے, کیا کمایا ہے, کس چیز کو احتیاط کے ساتھ رکھنا ہے. رمضان المبارک کے اخیر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صدقہ مسلمانوں پر لازم اور ضروری قرار دیا ہے جسے صدقۃ الفطر کہتے ہیں یا فطرہ بھی کہتے ہیں. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ فرض رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زکات الفطر صاعا من تمر او صاعا من شعیر علی العبد والحر والذکر والانثی والصغیر والکبیر من المسلمین وامر بها ان تؤدى قبل خروج الناس الى الصلاه. رواہ البخاری. فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے زکات الفطر کو فرض قرار دیا ہے ہر مسلمان پر, وہ آزاد ہو یا غلام ہو, مرد ہو یا عورت ہو, چھوٹا ہو یا بڑا ہو. اور یہ حکم فرمایا کہ نماز کے لیے نکلنے سے پہلے ادا کر دو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فطرہ فرض کیا ہے صاعا من تمر, کھجور میں سے ایک صاع, او صاعا من شعیر, جو میں سے ایک صاع, اور دوسری روایات میں ہے کہ پنیر اور انجیر, ان چیزوں کا بھی ذکر ہے. حضرت ابو سعید خدری بیان کرتے ہیں کنا نخرج زکاة الفطر صاع من طعام او صاع من شعیر او صاع من تمر او صاع من اقط او صاع من زبیب. یہ روایت بھی بخاری شریف میں ہے. فرماتے ہیں حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ ہم لوگ صدقہ فطر نکالتے تھے من طعام, کھانے کی اشیاء میں سے, کھانے میں سے, او صاع من شعیر, جو میں سے ایک صاع, او صاع من تمر, کھجور میں سے ایک صاع, او صاع من اقط, پنیر میں سے ایک صاع, او صاع من زبیب, اور انجیر میں سے ایک صاع. اسی طرح حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں, صحیح بخاری ہی میں ہے کہ وَقَانَ طَعَامَنَا الشَّعِيرُ وَالزَّبِيبُ وَالْأَقِطُ وَالتَّمَرُ. ہمارا کھانا جو کچھ ہماری خوراک اس زمانے میں تھی, جو ہم کھاتے تھے, انجیر ہم کھاتے تھے, پنیر اور کھجور ہماری خوراک تھی, یہ اشیاء اس زمانے میں ان کی خوراک تھی اور اسی میں سے وہ فطرہ نکالا کرتے تھے, ایک صاع نکالتے تھے. ایک صاع یہ پیمانہ ہے جو مدینہ منورہ کا معتبر ہوتا ہے. ہمارے یہاں چونکہ گیہوں, آٹا, چاول ان دوسری اشیاء کے مقابلے میں سستا ہے, وہاں اس زمانے میں گیہوں بہت کم ملتا تھا اور ملتا تھا تو بہت مہنگا ہوتا تھا. یہ اشیاء گیہوں کے مقابلے, آٹے کے مقابلے سستی تھی اور عام طور پر یہی ان حضرات کی خوراک تھی. اسی لیے فرماتے ہیں کہ ہم اپنے کھانے میں سے ایک صاع نکالتے تھے. معلوم یہ ہوا کہ کھانے پینے کی چیزوں میں سے ایک صاع فطرہ ہر آدمی کو اپنی طرف سے اور اپنے بچوں کی طرف سے نکالنا. گھر میں جتنے بھی افراد ہیں ملازمین سمیت, سب کی طرف سے نکالنا ہے ایک ایک صاع.
ایک سا ہمارے یہاں کے وزن کے اعتبار سے اگر آپ گیہوں نکالتے ہیں 2 کلو 850 گرام بنتا ہے. اس کو ذہن میں نوٹ کر لیجیے. اگر آپ گیہوں سے فتنہ نکال رہے ہیں تو 2 کلو 850 گرام ایک سا میں بنتا ہے. اور اگر آپ آٹا دے رہے ہیں تو آٹا 2.5 کلو بنتا ہے ایک سا. اور اگر آپ چاول دے رہے ہیں تو چاول 3 کلو بنتا ہے. ہر ایک چیز کی کا وزن الگ ہوگا. سا ایک پیمانہ ہے، ایک برتن ہے، اس میں یہ اشیاء آپ بھریں گے تو ہر ایک کا وزن الگ آئے گا. اور ہم نے اس کا تجربہ کیا ہے. وہ سا ہمارے پاس موجود ہے، اس میں بھر کر یہ ساری چیزوں کو ہم نے وزن کیا. گیہوں کا وزن کیا تو 2 کلو 850 گرام بنا، آٹے کا وزن کیا تو 2.5 کلو بنا، اور چاول کا وزن کیا تو وہ 3 کلو بنا. تو اس طریقے سے آپ کو ہر آدمی کی طرف سے فطرہ نکالنا. عید کی صبح کو جو بچہ گھر میں پیدا ہوا ہے اس کی طرف سے بھی ادا کرنا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صدقۃ الفطر کے واجب یا فرض ہونے کے مقصد کو بیان کیا. ایک حدیث میں ابو داؤد کی روایت ہے، حضرت عبداللہ ابن عباس راوی ہیں، فرماتے ہیں کہ فرض رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زکاۃ الفطر طہرۃ للصائم من اللغو والرفث وطعمۃ للمساکین من ادّاها قبل الصلاۃ فہی زکاۃ مقبولۃ ومن ادّاها بعد الصلاۃ فہی صدقۃ من الصدقات. رواہ ابو داؤد. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صدقۃ الفطر فرض قرار دیا ہے، اس لیے کہ وہ روزے میں جو لغو اور بیہودہ باتیں ہو جاتی ہیں ان کے لیے کفارہ بن جاتا ہے، ان کے لیے ازالے کا سبب بن جاتا ہے. اور وقت و مطل للمساکین، اور یہ مسکینوں کا کھانا ہے. من ادّاها قبل الصلاۃ فہی زکاۃ مقبولہ، جس نے نماز سے پہلے ادا کر دیا اس کا فطرہ قبول ہو گیا. ومن ادّاها بعد الصلاۃ فہی صدقۃ من الصدقات، اور جس نے نماز کے بعد ادا کیا تو وہ اس کا فطرہ نہیں ہوگا بلکہ عام صدقات میں اس کا شمار ہوگا. تو اس لیے فطرے کے سلسلے میں ان احکام کا لحاظ رکھنا چاہیے، اور ہر شخص کو توجہ کے ساتھ فطرہ نکال دینا چاہیے. ہمارے یہاں اس طرح کا سلسلہ بھی دیکھنے میں آتا ہے کہ رمضان کے ابتدا ہی میں لوگ فطرہ نکال دیتے ہیں. یہ صحیح نہیں ہے، فطرہ ادا نہیں ہوتا. مانگنے والا آیا، اس نے کہا صاحب زکات دے دیجئے. بھائی ابھی تو زکات کا حساب نہیں کیا، ابھی نہیں ہے زکات، اجی فطرہ ہی دے دیجئے. تو اس نے کہا ٹھیک ہے لو، یہ لو فطرہ لے لو. تو ایسے فطرہ ادا نہیں ہوتا. فطرے کا ٹائم ہے عید الفطر کا چاند نظر آ جانے کے بعد سے لے کر اور نماز کے لیے نکلنے تک، یہ ٹائم. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں حدیثوں میں ہے کہ وہ صدقۃ الفطر اجتماعی طور پر نکالنے والوں کے لیے 1 یا 2 دن پہلے نکال دیا کرتے تھے. تو اتنی گنجائش نکلتی ہے کہ عید سے 1 دن پہلے آپ ادا کر دیں یا 2 دن پہلے ادا کر دیں، یا کہیں جمع ہو رہا ہے تو وہاں دے دیں. اور اس بات کا خیال رکھیں کہ کھانے پینے کی چیزوں میں سے ہی فطرے کی ادائیگی کریں. جو کچھ آپ کی خوراک ہے، جو کچھ آپ کا کھانا ہے، اسی میں سے ایک فرد کی طرف سے ایک سا. اور سا کے بارے میں نے تفصیل بتا دی ہے، گیہوں کتنا ہوگا، آٹا کتنا ہوگا، اور چاول نکالیں گے تو وہ کتنا بنے گا. نماز کے لیے نکلنے سے پہلے پہلے ادا کر دیں. کچھ لوگ عید کی خریداری میں اتنے مصروف ہو جاتے ہیں تو فطرہ دینا ہی بھول جاتے ہیں.
انہیں یاد آتا ہے عید کی نماز میں جب وہ نماز پڑھنے میدان میں پہنچتے ہیں عیدگاہ پہنچتے ہیں پھر وہاں بھاگے پھرتے ہیں آپ لے لیجئے اور آپ لے لیجئے اور آپ لے لیجئے. تو اس سے بچیں, جو کام ضروری ہے دینی کام ہے اس کو ترجیح دیں اپنے دنیاوی کاموں پر. عید الفطر کے دن 29 تاریخ کو چاند دیکھنے کی کوشش کریں, 29 رمضان کو چاند نظر آ جائے تو اگلے دن عید ہوگی. جیسے آج 29 تاریخ ہے, 29واں روزہ ہے ہم لوگوں کا, شام کو چاند دیکھنے کی کوشش کریں اور ذمہ دار علماء تک شہادت دیں, پہنچائیں چاند کی خبر, اور وہ جو اعلان کریں اس کے مطابق عمل کریں. یہ انفرادی مسئلہ نہیں ہے کہ آپ دو آدمی ایک فیصلہ کر لیں, چار آدمی ایک فیصلہ کر لیں اور پانچ آدمی ایک فیصلہ کر لیں اور ایک آدمی ایک, یہ نہیں, اجتماعی کام ہے. اس لیے علماء کو کی طرف سے اعلان ہو, ذمہ دار علماء کی طرف سے, تب ہمیں عید یا روزوں کی شروعات کرنی چاہیے. تو اس بات کا خیال رکھیں, اجتماعیت کو نہ توڑیں. عید کے دن آدمی غسل کرے, یہ سب مستحبات میں سے ہیں. اچھے کپڑے پہنے حسب استطاعت, خوشبو کا استعمال کرے اور تکبیرات پڑھتا ہوا عیدگاہ کی طرف جائے. تکبیرات کیا ہیں؟ تکبیرات کے مختلف کلمات, مختلف الفاظ حدیثوں میں آئے ہیں. اللہ اکبر اللہ اکبر, لا الہ الا اللہ, اللہ اکبر اللہ اکبر, وللہ الحمد, اللہ اکبر اللہ اکبر کبیرہ, والحمد للہ کثیرہ, وسبحان اللہ بکرۃ واصیلہ. اور بھی دوسرے کلمات تکبیر کے سلسلے میں احادیث میں آئے ہیں, جنہیں علماء نے اپنی کتابوں میں ذکر کیا ہے. عید کی نماز کے لیے جب آپ نکلیں تو اکیلے نہ جائیں, بلکہ اپنے گھر سے اپنے بچوں کو, اپنی خواتین کو بھی لے کر جائیں, کیونکہ عید ان کی بھی ہے, تہوار ان کا بھی ہے. خواتین کے ساتھ اس معاملے میں بڑی ناانصافی ہوتی ہے کہ ہم تو عید کی نماز پڑھنے کے لیے میدان میں جا رہے ہیں اور ہماری خواتین گھروں میں مقید ہیں, گھروں میں موجود ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے صحیح بخاری میں, مسلم میں, اور حدیث کی تمام ہی کتابوں میں. ایک صحابیہ ہیں حضرت ام عطیہ رضی اللہ تعالی عنہا, وہ بیان کرتی ہیں, قالت, وہ کہتی ہیں, امرنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں حکم دیا. حکم ہے, امر ہے, یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو حکم ہوتا ہے وہ فرض کے درجے میں ہوتا ہے. فرماتی ہیں, امرنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان نخرجہن فی الفطر والاضحى العواتق والحیض وذوات الخدور فاما الحیض فیعتزلن الصلاة ویشہدن الخیر ودعوة المسلمین. قلت یا رسول اللہ احدانا لا یکون لنا جلباب, قال لتلبسها اختها من جلبابها, متفق علیہ. فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں حکم دیا عید الفطر پر اور عید اضحیٰ پر ہم عیدگاہ جائیں, جوان بچیوں کو بھی لے کر جائیں, حید والیوں کو بھی لے کر جائیں. جو خواتین مہینے سے ہیں, حیض سے ہیں, وہ نماز نہیں پڑھیں گی, بیٹھی رہیں گی وہاں. وَيَشْهَدْنَ الْخَيْرِ وَدَعْوَةَ الْمُسْلِمِينَ, وہ خیر بھلائی اور دعا میں شریک ہوں گی. وہ خواتین جو مہینے سے ہیں وہ بھی عیدگاہ جائیں گی اور وہ مسلمانوں کی دعا میں شریک ہوں گی, نماز نہیں پڑھیں گی. قلت یا رسول اللہ احدانا لا یکون لنا جلباب,
میں نے عرض کیا اے اللہ کے رسول اگر ہم میں سے کسی کے پاس پردہ کرنے کے لیے چادر نہ ہو تو کیا کریں؟ اللہ اکبر، پردے کے لیے چادر نہ ہو تو کیا کریں؟ فرمایا قال لتلبسها اختها من جلبابها، جس کے پاس پردے کی چادر نہیں ہے وہ اپنی بہن دوسری خاتون کے ساتھ اس کی چادر میں لپٹ کر چلی جائے۔ غور فرمائیے یہاں کتنی اہم بات ہے، بے پردہ نہیں جائے گی، اور پردے کی چادر اتنی بڑی ہوتی تھی ایک عورت کے استعمال کے لیے کہ ضرورت پڑنے پر ایک اور عورت اس میں داخل ہو جائے، دو عورتیں ایک چادر میں چھپ کر چلی جائیں۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں فرمایا کہ جس پہ پردے کی چادر نہیں ہے وہ گھر میں بیٹھ جائے، نہیں، وہ اپنی کسی دوسری بہن کے ساتھ اس کی چادر میں لپٹ کر نماز عید کے لیے جائے۔ لیکن اس میں کئی باتوں کا خیال رکھنا ہے۔ وہ باتیں یہ ہیں کہ کوئی بھی بہن، خاتون، عورت خوشبو لگا کر نہ جائے، بچنے والا زیور پہن کر نہ جائے، پیروں میں ایسا زیور پہن کر کسی میں آواز آئے وہ نہ پہنے، اور پردے کے ساتھ جائے، بے پردگی کے ساتھ نہ جائے، وہاں بے پردہ نہ ہو، اور خوشبو کا استعمال نہ کرے۔ خوشبو کا استعمال خواتین کے لیے اس وقت ہے جب وہ گھر میں رہیں، گھر سے باہر نہ نکلیں۔ گھر سے باہر جب بھی نکلیں خوشبو کا استعمال ان کے لیے ممنوع ہے، خوشبو کا استعمال نہ کریں۔ لیکن آج ایک بڑی ستم ظریفی یہ ہے کہ ہماری بیٹیاں، ہماری بچیاں عید کی خوشی میں چوڑیاں پہنتی ہیں، مہندی لگاتی ہیں، اور ان کاموں کے لیے وہ غیر مردوں سے خدمات حاصل کرتی ہیں، غیر مردوں سے چوڑیاں پہنتی ہیں ان کے ہاتھ میں ہاتھ دے کر، اور غیر مردوں سے مہندی لگاتی ہیں۔ جا کر ڈپٹی کلکٹر میں دیکھ لیجیے، اس کو یقین نہ آتا، بے شمار عورتیں لائن میں لگی ہوں گی چوڑیاں پہننے کے لیے اور مہندی لگوانے کے لیے۔ یہ قطعی طور پر ناجائز کام ہے، اسلامی شریعت کے خلاف ہے یہ، اور اس کی ذمہ دار میں اور آپ ہیں۔ میرے گھر کی عورت اگر جائے گی تو میں ذمہ دار ہوں اور میں اللہ کے یہاں جواب دے ہوں گا۔ اب اس سے آپ سمجھ لیجئے کہ ہم میں سے ہر شخص ذمہ دار ہے، جس کے گھر کی خاتون یہ حرکت کرے گی وہ تو گناہگار ہوگی ہی، ہم بھی نہیں بچے، اس گناہ میں ہم بھی شامل ہوں، کیونکہ اس کا موقع تو ہم ہی دے رہے ہیں، پیسے تو ہم ہی دے رہے ہیں۔ عورتوں کو سامان کی خریداری کے لیے، مہندی کے لیے، چوڑی کے لیے پیسے کہاں سے آتے ہیں؟ ان کے شوہر دیتے ہیں، مرد دیتے ہیں۔ اس لیے میرے بھائیو، برائی سے بچو۔ چوڑیاں تو عورتیں گھر میں بھی اپنے آپ پہن سکتی ہیں، بازار سے اپنی پسند کی خرید لائیں اور اپنے آپ گھر میں پہن لیں، دو چار ٹوٹیں گے ہی لیکن بے پردگی سے اور گناہ سے بچ جائیں گے۔ اور مہندی لگانے والی خواتین آج بہت سی بڑی تعداد میں موجود ہیں، اپنے گھر بلا کے مہندی لگوا لیں۔ آج کل تو مہندی کا بڑا فیشن ہو گیا کہ وہ ڈیزائن کی مہندیاں چل رہی ہیں، ورنہ ہم نے دیکھا اپنے بچپن میں گھر کی خواتین اپنے آپ اپنے ہاتھ سے اپنے ہاتھوں میں مہندی لگا لیا کرتی تھی۔ بوڑھی بوڑھی عورتیں، گھر کی خواتین اپنے ہاتھ سے ہی مہندی لگاتی تھی۔ اب لیکن چونکہ آج کل فیشن کی مہندی چل رہی ہے، ڈیزائن دار مہندی چل رہی، چلیے صاحب لگوا لیجیے، لیکن گھر میں کسی خاتون کو بلا کر لگ رہی، بازار میں جا کر غیر مرد کے ہاتھ میں اپنا ہاتھ مت دی۔ تو اس طرف توجہ کی ضرورت ہے، سب اپنے گھروں کی نگرانی کریں، اپنی بچیوں کی نگرانی کریں۔ آج جو خبریں آ رہی ہیں بچیوں کے تعلق سے بہت خطرناک ہیں اور بہت تشویشناک ہیں۔ بچیوں کو بہت زیادہ آزادی دے دینا، موبائل ان کے ہاتھ میں دے دینا، ان کو چیک نہ کرنا، اور مستقل طور پر وہ کہاں کس سے بات کر رہی ہیں، گھر والے ماں باپ نگرانی نہ کریں تو پھر برائیاں پھیلتی ہیں۔ اور ایک مستقل تنظیم کام کر رہی ہے اس پر،
کہ مسلمان بچیوں کو گمراہ کر کے انہیں مرتد بنایا جائے اور پھر ان کو ان کے گھروں سے نکال کر غیر مسلموں کے ساتھ ان کی شادی کرا دی جائے. تو ہمیں ہوش میں آنے کی ضرورت ہے, ہم اب بھی غفلت میں ہیں اور اپنے گھروں میں اپنی بہنوں کی بیٹیوں کی نگرانی جتنی ہمیں کرنی چاہیے نہیں کر رہے ہیں. تو ہمیں ان سب چیزوں کا لحاظ رکھنا چاہیے اور ان سب چیزوں کی ان تعلق سے ذمہ داری کو سمجھنا چاہیے. اللہ تعالیٰ مجھے بھی اور آپ کو بھی توفیق عطا فرمائے کہ ہم دین کو سمجھیں, دین کے مطابق زندگی گزاریں. اللہ تعالیٰ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما دے, خطاؤں سے درگزر فرما دے, ہماری ٹوٹی پھوٹی نیکیوں کو قبول فرما لے, اور اے مالک الملک ہم سے راضی ہو جا. قول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انہ کان غفار.